اللہ رب العالمین نے قرآن کریم میں فرمایا یا ایھا الذین آمنوا اتقوا اللہ وقولوا قولا سدیدا، اے ایمان والو اللہ سے ڈرو اور سچی بات کہو، سیدھی بات کہو، صاف ستھری بات کہو، یصلح لکم اعمالکم، اللہ تمہارے اعمال کی اصلاح فرما دے گا اور تمہارے گناہوں کو معاف فرما دے گا. گویا اعمال کی اصلاح میں اور گناہوں کی مغفرت میں تقوی کے ساتھ ساتھ زبان کے صحیح استعمال کا بھی بہت بڑا رول ہے. لہذا پہلا اصول یہ ہے کہ آپ اپنی زندگی میں اپنے سے چھوٹوں کے ساتھ بھی، اپنے سے بڑوں کے ساتھ بھی، آپ کی بیوی ہے، آپ کے بچے ہیں، آپ کے نوکر ہیں، آپ کے رشتہ دار ہیں، آپ کے پڑوسی ہیں، سب کے ساتھ آپ اچھے انداز میں بات کیجیے.